وزیراعلی پنجاب نے کابینہ اراکین کی کارکردگی رپورٹ طلب کر لی ہے. غیر تسلی بخش کارکردگی کے حامل وزراء کی وزارتیں تبدیل کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے. سلیم شیخ ہمارے نمائندے موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. سلیم شیخ, کچھ اپس اینڈ ڈاؤنز آنے والے ہیں, تبدیلیاں کی جا رہی ہیں, کیا ہو سکتی ہے ممکنہ طور پر؟ یہ جو پنجاب میں جو ہے وہ اراکین کی کارکردگی کے حوالے سے رپورٹ طلب کی جائے, جس میں جو ہے ان کی کارکردگی کے بعد جائزہ لیا جائے گا. جن کی کارکردگی اچھی نہیں ہوگی ان کے